بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم viewers, welcome back to my channel Holy Words. اس میں آپ سب viewers امید ہے کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. آج میں آپ کے لیے لاتی ہوں بلیک ڈریس ڈیزائنس. میں بہت سارے ڈیزائنس آپ کے لیے لے کر آئی ہوں. سمپل ڈریس پہ یہ ایسے ڈیزائنس. سو ویورز امید ہے کہ